أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وأرشده إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم محمد صاحب خلق العظيم وآله آل الله الميامين الذين أذهب الله عنه الرجس وطهرهم تطهيرا. زمانی حالات اسی لیے
जिक्र हुआ था रात को सोते हुए चार अमल का जाना नहीं, शायद किसी मोमिन के लिए मुश्किल हो रही है और दीन का मसला है और अल्लाह पढ़ना जी। اللهم صل على محمد وعلى محمد وصلى الله على جميع الانبياء والمرسلين ما قرنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما تبا قرنا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ایک من تبا قرنا یہ ذکر ہے سبب کیا تھا آپ جانتے ہیں جس کا روایت کے اندر ذکر ہے۔ ایک کسی برادر نے سوال کیا ہے یہاں پر آج شہید ہے جو عالم برآمد ہوگا وہ کل انشاءاللہ سے بھی کام ہوتے ہیں، تو اس کے حوالے سے جو عام طور پر یہ ہوتا ہے تیرے تبرکات دے دیجیے مومنین و مومنات، اس کو دین کی تبلیغ کے لیے خرچ کر سکتے ہیں، دین کی تبلیغ کے لیے یہ جو تبرکات ہیں خرچ کر سکتے ہیں۔ خرچ کرنا مراجی کی طرف سے ہے کہ جہاں دین کی تبلیغ ہو، جیسے ہم تبرکات کھاتے ہیں تو یہ تبرکات کے استعمال ہم کر سکتے ہیں، کہ دین کے لیے بہتر طور پر اگر کسی جگہ دینیات سینٹر ہو وہاں پر بچے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ہو، یا کتابیں لانی ہو، یا پر کوئی مدرسہ بنانا ہو، یا مثال کے طور پر اس ان اساتذہ کے لیے کوئی حق ذمت کے طور پر ہو، یا کہیں پر کوئی مجلس پڑھ رہے تو مجلس پڑھنے والے جو خطیب کے لیے خدمت کے طور پر آ کر یہ ساری چیزیں اسی طرح خرچ کر سکتے ہیں، جو علم کے لیے محمد والے محمد کی خوشنودی کے لیے ان کے مشن کی بہتری کے لیے استعمال ہو وہاں استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی خاص کر لیں وہ وقف کر لیں کہ میں نے اس کو اسی تبرک کے لیے دینا ہے تو تبرک کے لیے دینا ہو، اگر کوئی خاص سعادات کے لیے ہے تو سعادات کے لیے دینا ہو، یا زوار کربلا کے لیے ہے تو وہاں لینا ہو، یا ذریعہ علم کے لیے تو وہیں دینا ہو، کیونکہ جہاں پر انسان کی نیت لیکن اگر نزول مجلل قال ہو جو عام طور پر ہمارے تبرکات کے لیے دیتے ہیں، جو کہ نفس کو نیاز ہے، نظر کا مطلب خدا کے لیے کرتا ہوتا ہے جو کسی مقصد کے لیے خوشنودی خدا کے لیے، تو یہاں ایسی چیزوں میں اگر خرچ کرنے خوشنودی خدا ہے دین کی تحریش ہے خود میں خرچ کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایک جو الحمدللہ یہ ہمارا عقیدہ ہے جو شریف کے لیے جو احترام ہے جب تک وہ شریف ہے جو احترام ہے کرنا چاہیے، یہ آخری طور پر بھی شریف طور پر مثلا شریف عالم کے خاتے اس کا احترام ہونا چاہیے، منصوب میں علیہ السلام ہو تو اس کا احترام ہونا چاہیے۔ مثلا آپ بازار سے ایک کپڑے کا ٹکڑا لیتے ہیں، یہ ٹکڑا اگر کوئی شخص اپنے طور سے قمیض بنائے تو اس کی اہمیت نہیں ہوتی، وہ ضرورت ہوتی، لیکن یہ ٹکڑا اگر کہیں پر کوئی قدس چیز کے لیے قرآن کے لیے اگر اس کو لحاف بنا دے تو اس کا احترام بڑھ جاتا ہے، اس چیز کی طرح سے جہاں منسوخ ہوتی ہے اس کا احترام بڑھ جاتا ہے۔ تو یہی ہے علم شبیہ ہے، کپڑا ہے کپڑا ہے، وہ کیا ہے وہ کوئی چیز نہیں کپڑا ہے، اب آپ یہ دیکھانے کعبہ غیلہ بھی کعبہ کیا ہے غیلہ بھی کعبہ بھی وہ کپڑا ہے، لیکن اس کو جب کعبے کے ساتھ پاس ہو جائے کعبے سے منسوخ ہو جائے تو وہ احترام ہو جائے۔ اسی طرح قبر کا نام روٹی ہے ہم حلوہ ہے جو قبر پہ کھائے ناشا کر لیں اس کے اتنا کو نہیں ہوتا، لیکن جب مجلس کے لیے اگر منسوب ہو جائے اس کا احترام بڑھ جاتا ہے۔ ریلیجن کے علاوہ اس کی نسبت اور ایک چیز آ جاتی ہے کہ وہ اب تبرک ہے تو بابرکت ہے، اس کا احترام میں اضافہ ہو جاتا ہے، یہ حصے کی ہے دلجنا ہے۔ مثلا سال بھر کے لیے دلجنا کے طور پر ایک گھوڑا رکھتے ہیں تو اس کو اور چیز کے لینا ہو، ظاہر سی بات ہے شبیہ جہاں جلوس ہو مجلس ہو وہاں ہوتی ہے، وہاں باہر باہر جانے کے بعد ظاہر سی بات وہ گھوڑا نہیں، لیکن شبیہ جب تک ہے اس کا احترام ہونا چاہیے، لیکن اس کو احترام کی حد تک رکھیں، نعوذ باللہ اس کو آگے نہ بڑھائیں، اس کو نعوذ باللہ مولا نہ کہیں، یہ ذوالجنا کی شبیہ ہے، ذوالجنا نہیں ہے شبیہ ہے ذوالجنا، اس کا احترام ہے لیکن اس کو اس حد تک آگے لے کر جائیں، اس کے جلوس میں لاتے ہیں اس کو مجلس سے منسوخ ہوتے ہیں تو اس کی نسبت ہی بڑھ جاتی ہے۔ اب آپ نے ایک چیز ائمہ سے منسوخ ہو جاتی ہے، یا ہمارے ایک حالت عام حالت ہم دیکھیں
वही का इंतजार है। सामने हो कुरान हो क्या कुरान को छू सकते नहीं, लेकिन जब आप एक अमल बचा लाते हैं वजू बचा लाते हैं तो कुरान को बस कर सकते छू सकते। इंसान में बदला इंसान के अंदर तब्दीली नहीं, नहीं है, लेकिन उसने अपने मुंह हाथ को खुदा के लिए धोया है तो इसलिए वो एक पाकीज़ा इंसान बन गया। पहले 5 मिनट पहले वो कुरान को छू नहीं सकते थे बल्कि हराम था, लेकिन उसने वजू कर लिया तो इतना पाक हुआ कुरान को बस कर सकते छू सकते, एक निस्बत उसके अंदर आ गया। लिहाजा इन चीजों का शायर है, शायर जब तक शायर के रूप में एहतराम करना चाहिए। जरा बड़ी बार मांगूंगा एक मसला और एक अमल जो मेरा वजीफा है उसको आज आप दिया देते हैं। मसाले शरी है जो मुतलाबी मसाला उसको जब करने के लिए वॉशरूम जाते तो जाहिर सी बात है आगे से पाइप पर जारी पानी हो तो जारी पानी की छींटे जब तक उसके अंदर नजासत की बू रंग जायका उसमें शामिल ना हो तो जारी पानी की छींटे नापाक नहीं। हाँ अगर उसमें छींटों के साथ नजासत के जर्रात आ जाए, रंग चढ़ जाए, बू आ जाए, जायका बदल जाए तो जारी पानी की जो छींटे वो गैस हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है, एक हमाम में मुसलमानों में नहाने जाते हैं शावर से फरहराज पानी आता है नीचे फर्श अगर नापाक भी हो छींटे या जिसम नापाक हो जारी पानी के छींटे आम हालत में नापाक नहीं, लेकिन उमूमन कलील पानी से गुजर करते हैं। जैसे बाल्टी में पानी होता है मग के जरिए से पानी जिसम पर डाल देते हैं तो नीचे अगर फर्श नापाक हो तो सूरत में पहले चाहिए जिस्म को पाक कर ले या फर्श को भी पाक कर ले उसके बाद अपने ऊपर पानी डाल दे तो जो छींटे टांगों तक घुटनों तक पड़ जाए तो वो पाक हो जाते हैं। नहीं तो इन छींटों के लिए एहतियात करनी पड़ेगी क्योंकि जब हम सर पे पानी डालते हैं कांधों पे शाहों पे डालते हैं तो नीचे फर्श से नापाक छींटे ऊपर तक आ जाए तो उसके लिए कलील पानी से असर न भी हो उस वक्त छींटे उस वक्त नापाक होती है। एक छोटा सा अमल जो आपके लिए है मौला इमाम रजा या इमाम जाम सादा अलैहि सलाम ने आसान बेहतर दुआ है ही नहीं है।
الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على میرے دل کو تیرے دین پہ ثابت قدم رکھ. دوران غیبت بڑا خطرناک دور ہوتا ہے, اس میں دین پہ قائم رہنا, دین کے ساتھ رہنا یہ سب سے مشکل کام ہوتا ہے. اس لیے اس کی بات آدھار کہتے ہیں. یہ آج میرے آپ کے لیے جو تبرک تھا وہ جو میں لے کے ان شاء اللہ کرنے آئیں گے.